واقعات خلافت تحریک کی روح سے امامت و خلافت کے متعلق دونوں مکاتب فکر کی آرہ کا جائزہ لینے سے قبل ہم ان تاریخی واقعات کو بیان کرنا چاہتے ہیں جن کا تعلق واقعات خلافت سے ہے تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات سے قبل اہل روم سے جنگ کرنے کے لیے ایک لشکر تشکیل دیا جس کا سلار اسامہ بن زید کو مقرر کیا اور مہاجرین اور انصار کی تمام سرکردک شخصیات کو اس کی زیر قیادت جانے کا حکم دیا ان میں ابو بکر عمر ابو عبیدہ، سعد بن ابی بکاس اور سعید بن زید جیسی شخصیات شامل تھیں اس لشکر نے مدینہ کے باہر تین میل کے فاصلے پر جرف کے مقام پر پڑاؤ ڈالا لوگوں نے اسامہ بن زید کی سلاری پر اعتراض کیا اور کہا کہ ہم اس نوخیز کے بزر... لڑکے کو بزرگ مہاجرین اور انصار پر حاکم بنا دیا گیا ہے احاظت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اعتراض سنا تو آپ کو سخت صدمہ ہوا اور آپ بخار کی حالت میں گھر سے باہر تشریف لائے اور ممبر پر خطبہ دیتے ہوئے فرمایا مجھے معلوم ہوا ہے کہ تمہیں اسامہ کی سلاری پر اعتراض ہے تم نے اس سے قبل اس کے والد کی سلاری پر بھی اعتراض کیا تھا جبکہ خدا گواہ ہے کہ وہ سلاری کے لائق تھا اور اس کے بعد اس کا بیٹا بھی سلاری کے لائق ہے یہ کہہ کر آپ ممبر سے نیچے تشریف لائی اور جن لوگوں نے اسامہ کے ساتھ جانا تھا وہ آپ سے الوداع کر کے شہر سے باہر جانے لگے ابھی لشکر نے پوچھ نہیں کیا تھا کہ آنسر صلی اللہ علیہ والی مسلم کی طبیعت مزید ناساز ہو گئی اور اس بیماری کی حالت میں آپ بار بار کہہ رہے تھے لشکر اسامہ کو روانہ کرو اتوار کے دن آپ کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی اور منگل کے دن اسامہ نے لشکر کو روانگی کا حکم دیا ابھی لشکر روانہ نہیں ہوا تھا کہ اطلاع ملی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جانبر ہونا مشکل ہے اور آپ چند دنوں کے مہمان ہیں یہ سن کر اسامہ اور عبیدہ واپس مدینے آئے وسیعت لکھنے کا حکم ابن عباس بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت ناساز ہوئی اس وقت گھر میں کافی لوگ موجود تھے جن میں حضرت عمر بن خطاب بھی شامل تھے آپ نے فرمایا کاغذ اور قلم دوات لے آؤ میں تمہیں ایک تحریر لکھ دوں اس کے بعد تم ہرگز عمران نہ ہو سکو گے حضرت عمر نے کہا نبی پر درخت درد کا غلبہ ہے جبکہ تمہارے پاس قرآن موجود ہے ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے اس پر گھر میں موجود افراد کا اختلاف ہو گیا ان میں سے کچھ وہی کہہ رہے تھے جو عمر نے کہا تھا جب اختلاف اور شور وہ بہت بڑھ گیا تو نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس سے اٹھ کر چلے جاؤ میرے پاس جھگڑا کرنا مناسب نہیں صحیح بخاری کتاب العلم باب کتاب العلم روایت بتاتی ہے کہ اس واقعے کو یاد کر کے ابن عباس اتنا وعاع کرتے تھے کہ ان کی آنسوں کی وجہ سے سنگریزے تر ہو جاتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درد میں شدت پیدا ہوئی تو آپ نے فرمایا میرے پاس کاغذ لے آؤ میں تمہیں ایسی تحریر لکھ دوں جس کے بعد تم کبھی گمراہ نہ ہوگے مگر لوگ نے جھگڑا کیا جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جھگڑا مناسب نہیں تھا وہ لوگوں نے کہا حج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی خدا اذیان بک رہے ہیں نعوذ باللہ ایک اور روایت میں ہے کہ ابن باس کہا کرتے تھے سب سے بڑا علمہ یہ ہوا کہ لوگوں کے اختلاف اور شعور وطا کی وجہ سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو دستاویز لکھنے سے روک دیا گیا